یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر. اس کے علاوہ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بلا ضرورت سڑکوں کو نہیں بند کرنا چاہیے, اس لیے کہ جو رائٹ آف پیسج ہے یہ سب کا کامن رائٹ ہے. ہمارے استاد حضرت علامہ مفتی محمد عبد القیوم ہزاروی رحمہ اللہ تعالی, جامع نظامی رضوی اللہ اور کے محتمم اور محدث اعظم پاکستان علامہ محمد سردار احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی فیصل آباد کے تھے, ان کے استاد تھے, ان کے پیر تھے, تو کہنے لگے کہ وہ لاہور آئے اور ہم ان کو لوہاری گیٹ کے اندر اپنے جامعہ میں لانے لگے. تو جیسے عقیدت مندوں کا ہوتا ہے کبھی ہٹو راستہ خالی کرو, راستہ بنانے کے لیے لوگوں کے ادھر ہٹانا ادھر ہٹانا, تو انہوں نے فرمایا کہ نہیں, جیسے میرا حق ہے یہاں پر ایسے دوسروں کا بھی حق ہے. تو اسلام تو وہ دین ہے, وہ جو امامت الاضاء علی طریق کے سارے مصداق ہیں نا, سب چیزوں پر عمل کرنا چاہیے. تو اس لیے اول تو یہ ہے کہ لوگوں کو تکلیف نہیں دینی چاہیے, اور اگر کہیں کوئی متبادل نہیں ہے تو پھر انتظامیہ سے اجازت لینی چاہیے تاکہ وہ ٹریفک کو دوسری طرف ڈائیورٹ کریں. اب آپ مجھے بتائیں کہ آپ ایمرجنسی میں آپ جا رہے ہیں کہ مجھے اس روٹ سے گزر کے جانا ہے, اب آپ پہنچے تو معلوم ہو راستہ بند ہے, آپ کسی بیمار کو دیکھنے جا رہے ہیں یا کچھ مسئلہ ہے. تو اس لیے اسلام دوسروں کے لیے آسائشیں پیدا کرتا ہے, دوسروں کے دل میں دین کی محبت پیدا کرتا ہے. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر.